बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अनम इस्लामिक वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले आखिरी रमजानुल मुबारक की कुछ निशानियां बताई। वो निशानियां पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं। क्या आने वाला रमजानुल मुबारक क़यामत से पहले वाला रमजानुल मुबारक है? ये तमाम चीजें कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने सूरत रहमान में इरशाद फरमाया है, अब जो कुछ इस जमीन पर है इसको फना होना है और बाकी रह जाने वाली ज़ात सिर्फ तेरे रब की है, जो साहिब जलाल है और एहसान करने वाला है। प्यारे दोस्तों, दुनिया का फना होना और क़यामत का कायम होना एक ऐसी तल्ख हकीकत है जिसको दुनिया से मोहब्बत करने वाला इंसान कभी नहीं मानना चाहता। उसी तरह ये कायनात फना होकर रहेगी और हर चीज़ अपने अंजाम को पहुंचेगी। अपने अपने अमाल का बदला क़यामत के दिन देना है। जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की सूरतुल मोमिन में फरमाया है, बेशक क़यामत ज़रूर कायम होने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग इसे नहीं मानते। प्यारे दोस्तों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बहुत सारी निशानियों का जिक्र फरमाया। आज की वीडियो में हम आपको जो निशानियां बताने जा रहे हैं उनका जानना हर मुसलमान के लिए इंतहाई ज़रूरी है। इस निशानी का ताल्लुक आज के दौर में जाहिर होने वाली मुख्तलिफ आफात से भी है। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमजानुल मुबारक कैसा होगा। इस रमजान के अंदर कौन कौन से वाक़यात रोनमा होंगे और क़यामत से पहले आने वाले इस आखिरी रमजान के अंदर लोग अंधे बहरे क्यों हो जाएंगे और इस रमजानुल मुबारक की निशानियां क्या होंगी और इस आखिरी रमजान के साल में ज़ल्ज़लों की कसरत क्यों होगी और क्या आज के दौर में आने वाले ज़ल्ज़ले क़यामत की निशानी तो नहीं है। प्यारे दोस्तों, इस आखिरी रमजानुल मुबारक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साल का खाना जमा करने का क्यों कहा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस आखिरी रमजानुल मुबारक में जाहिर होने वाले फितनों से बचने के लिए कौन सा अमल इरशाद फरमाया। प्यारे दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा हमारी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपके इल्म में इजाफा हो सके और कुर्बे क़यामत जाहिर होने वाले इन तमाम फितनों से आप खुद को बचा सके और अपने ईमान की हिफाजत कर सके। दोस्तों, क़यामत एक अरबी जुबान का लफ्ज़ है जिसके लगवी मायने खड़ा होना या दोबारा जिंदा करने के हैं। क़यामत हकीकी तौर पर दुनिया की तबाही का नाम है जिसके बारे में तमाम अंबिया ने अपनी अपनी उम्मतों को आगाह किया। दोस्तों, क़यामत किस तरह कायम होगी इसके बारे में मुख्तलिफ साइंसदान मुख्तलिफ किस्म के नज़रिया पेश करते हैं। कोई साइंसदान ये कहते हैं कि सूरज का ईंधन खत्म होने की वजह से ज़मीन पर क़यामत बर्पा हो जाएगी और कोई साइंसदान ये दावा करता है कि ब्लैक होल की वजह से जमीन पर जिंदगी का खात्मा होगा और क़यामत कायम हो जाएगी। लेकिन ये बात तो तय है कि जिस काम की इब्तिदा हुई उस काम का इख्तिताम भी होना है। जिस तरह इस कायनात को बनाया गया उसी तरह इस कायनात को फना भी होना है। लेकिन बहैसियत मुसलमान क़यामत का कायम होना और रोज़े महशर पर ईमान लाना हम सब के लिए ज़रूरी है और क़यामत कब आएगी और किस तरह आएगी इस बात का रब्बुल इज़्ज़त के अलावा कोई नहीं जानता। लेकिन क़यामत के कायम होने से पहले जो निशानियां ज़हूर पजीर होंगी उसके बारे में आज से 1400 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को मुकम्मल तौर पर आगाह कर दिया था। क़यामत की वो निशानियां जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताई वो अपने ज़मानों के एतबार से 3 दर्जात रखती हैं। दोस्तों, ये इलामतें क़यामत के बिल्कुल करीब जाहिर होंगी, जिससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पर है कि अब क़यामत बिल्कुल करीब आ चुकी है। क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान भी इन्हीं निशानियों में से एक निशानी है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत कायम ना होगी जब तक ज़माने आपस में करीब ना हो जाए। साल महीने के बराबर हो जाएंगे और महीने हफ्तों के बराबर और हफ्ते दिनों के बराबर और दिन घंटों के बराबर हो जाएगा और एक घंटा एक चिंगारी की तरह होगा जो चमक कर फौरन बुझ जाती है। दोस्तों,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنے والے آخری رمضان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان المبارک انسانوں پر آنے والا آخری رمضان ہوگا، جس کے بعد یہ بابرکت مہینہ کبھی نہیں آئے گا۔ یہ زمین اور اس پر بسنے والے تمام مخلوقات ایک سال کے اندر اندر ختم ہو جائیں گے۔ حضرت نعیم بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے قبل ایک ایسا رمضان آئے گا جس میں عوام الناس کو ایک ایسی زوردار آواز سنائی دے گی۔ یہ آواز اس قدر خوفناک اور زوردار ہوگی کہ جسے سننے کے بعد انسانوں سمیت دیگر مخلوقات بھی سہم جائے گی اور لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے، کیسی آواز تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کا کھوج نہیں لگا سکے گا۔ جس رمضان المبارک میں ایسی آواز سنائی دے کہ جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے، تو اس کے بعد ایک سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ پھر دنیا سے رزق اٹھا لیا جائے گا۔ دوستو، یہ مہینہ رمضان المبارک حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے آئے گا، اور اس رمضان المبارک کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ اس رمضان میں سورج گرہن لگے گا اور آسمان پر کوئی چیز روشن ہوگی، اور اسی رمضان المبارک میں ملک شام میں اسرائیلی کی جانب سے مسلمانوں کا قتل عام کیا جائے گا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس رمضان کے اندر ایک زوردار اور زبردست آواز آئے گی، تو صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آواز رمضان المبارک کے اول حصے میں آئے گی یا درمیانے حصے میں یا پھر آخر میں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ آواز نصف رمضان میں ظاہر ہوگی۔ جب نصف رمضان میں جمعہ کی رات ہوگی تو آسمان سے ایک زوردار آواز آئے گی جس سے 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے۔ زوردار چیخ کی آواز سن کر 70,000 انسان اندھے ہو جائیں گے اور 70,000 انسان بہرے ہو جائیں گے۔ ایک روایت کے مطابق 70,000 انسان بھٹک جائیں گے، 70,000 عورتوں کی مغارت ظاہر ہو جائیں گی۔ تو صحابہ کرام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم یا آپ کی امت میں سے اس آواز سے کوئی محروم رہے گا؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اس وقت اپنے گھر میں رہے اور سجدوں میں گر کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگے اور زور زور سے تکبیریں کہے، اللہ تعالیٰ اسے ضرور محفوظ رکھے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس آواز کے بعد ایک اور آواز ظاہر ہوگی۔ پہلی آواز حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ہوگی اور دوسری آواز جو ظاہر ہوگی وہ شیطان کی ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان المبارک میں چیخ سنائی جائے گی، مکہ مکرمہ میں شور شرابہ ہوگا، اور زکوٰۃ کے مہینے میں قبائل کی بغاوت ہوگی، اور ذی الحج کو خون خرابہ ہوگا، اور محرم الحرام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ ہم نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعۃ المبارک کی رات کو دھماکہ ہوگا، سونے والوں کو بیدار کرے گا، کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا۔ اس سال زلزلوں میں کثرت ہوگی۔ جب تم جمعے کے دن فجر کی نماز پڑھ لو تو اپنے رب کے گھر میں داخل ہو کر دروازے اور کھڑکیاں بند کر لینا اور اپنی چادریں اوڑھ لینا، اپنے کان بند کر لینا، اور جب تمہیں چیخ کا احساس ہو تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور یہ پڑھنا، پاک ہے وہ ذات جو تمام نقائص سے پاک ہے، جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ نشانیوں میں بتایا گیا رمضان المبارک کی 15 تاریخ کو چاند گرہن اور سورج گرہن لگے گا۔ جس رمضان المبارک میں یہ تمام تر نشانیاں پائی جائیں گی، اس رمضان المبارک کے 1 سال بعد قیامت قائم ہو جائے گی، اور اس رمضان المبارک کے بعد تمام بڑے بڑے فتنے رونما ہونا شروع ہو جائیں گے اور یہ دنیا اپنے اختتام کی طرف پہنچے گی، اور پھر ایک وقت وہ آئے گا جب قیامت قائم ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات کے اندر ہر چیز کو فنا کر دے گا اور اس روئے زمین پر کوئی بھی چیز نہیں رہے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں
اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا پتہ چلتا رہے۔ اگر زندگی رہی تو انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ابھی ہمیں اجازت ہے، اللہ حافظ۔